बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, लंदन में एक नई खिचड़ी तैयार कर ली गई है, एक नया मंसूबा बन गया है और अब चीज़ें यकसर तब्दील हो रही हैं, क्योंकि इमरान खान के कल के जलसे ने सबके 14 तबक रोशन किए हैं। सबके लिए ये एक आई ओपनर था कि इमरान खान ने किस तरह से तमाम टेबल्स टर्न कर दिए हैं, लेकिन अब मामलात इतने आसान नहीं होने वाले, क्योंकि लंदन में जो मंसूबा तैयार किया गया है और 3 बहुत बड़े और बहुत अलार्मिंग इक़दामात हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ उठा लिए गए हैं। नवाज़ शरीफ ने सूरत हाल को भांपते हुए कुछ नए मुतालिबात भी सामने रखे हैं और इस वक्त अंदर खाते क्या चल रहा है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ब्लैकमेल करने के लिए एक पूरा मंसूबा तैयार कर लिया गया है, बिसात बिछा दी गई है और अब इमरान खान का एक नया इम्तिहान ज़रूर शुरू होगा, क्योंकि सूरत हाल के अंदर जितने ये भानमती के कुंबे और ये चूं का मुरब्बा है, ये सारे अब बौखलाहट में। और एक चीज़ याद रखिएगा कि जब किसी को शिकस्त नज़र आती है, जब कोई बौखला जाता है, जब किसी को और कुछ नज़र नहीं आता, तो वो कुछ ऐसे इक़दामात भी उठा लेता है जो कोई एक्सपेक्ट नहीं करता। तो ये सारी चीज़ें इस वक्त जहन में रखनी होंगी। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि सियासी मैदान में जो हलचल है, इनसाइड डिटेल्स है कुछ क्या चल रहा है बैकडोर पे, और जो सामने नज़र आता है ये तो टिप ऑफ द आइसबर्ग होता है, ये तो 5 या 10% है। असल सियासत तो बैकडोर राब्तों में चल रही है। असल सियासत तो वो है जिसकी कभी ना कोई हेडलाइन बनती है, ना कोई सुर्खी बनती है, और वो इंकशाफात और ज़राए पर मबनी होती है। अब यहाँ पर मैं आपको ये बता दूँ कि इमरान खान की मकबूलियत का ग्राफ कल के जलसे के बाद अगर बढ़ा है तो इमरान खान के दुश्मनों की चालें भी बढ़ चुकी हैं। और इस सारे मामलात के अंदर कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ कि किस तरह से इमरान खान साहब ने कल भी ये बात कही थी, और जब उन्होंने पूरी तकरीर में एक बात कही तो मैंने उस पर ज़रूर जब मैं नोट्स ले रहा था तो उस पर मैंने हाईलाइटर लगा दिया, क्योंकि आने वाले दिनों में वो एक जुमला बड़ा अहम है। वो है कि अदलिया में तफरीक पैदा करना और उससे फ़ायदा उठाना, तो ये भी एक फैक्टर है और इसका फ़ायदा उठाने का मंसूबा भी तैयार कर लिया गया है। अब नाज़रीन कराम, नवाज़ शरीफ की अगर बात की जाए, लंदन में नवाज़ शरीफ मौजूद है। अहम तरीन नून लीगी रहनुमा हमजा शहबाज की वहाँ पर मौजूदगी सबके सामने है। शहबाज शरीफ को डॉक्टर्स ने ऑलरेडी कह दिया है कि आपको मज़ीद तिब्बी मुआयने की ज़रूरत है, जो कि एक बड़ा वाज़ेह इशारा होता है कि लंदन यात्रा जो है वो तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर नवाज़ शरीफ पहले तो लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे थे और ये कहा जा रहा था कि इमरान खान को ना अहल करार दे दिया जाए, उसी तरह से ताहयात ना अहली इमरान खान की हो जाए, जो कि नवाज शरीफ के सर पर जो तलवार चली। उसके साथ ही साथ इमरान खान को भी मुल्क दुश्मन, रियासत दुश्मन, फौज दुश्मन और गद्दार साबित किया जाए, जिस तरह नवाज शरीफ का एक ट्रायल हुआ, मीडिया ट्रायल। अब नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके साथ तो अवामी सपोर्ट नहीं थी इमरान खान का मीडिया ट्रायल करने की, इमरान खान को गद्दार साबित करने की, इमरान खान को मुल्क दुश्मन, फौज दुश्मन साबित करने की जितनी कोशिशें हैं वो नाकाम हुई हैं। अब अवाम की नब्ज़ देखते हुए क्या अवाम इमरान खान की ताहयात ना अहली को कबूल करेगी? क्या अवाम इसके ऊपर खामोश बैठेगी? ये वो बड़े अहम तरीन सवालात हैं। और मनसूबा वही है कि टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर इमरान खान को टेक्निकल नॉकआउट किया जाए। खान साहब अब तो खुद ये मनसूबा सामने बोल चुके हैं। उसके बाद इमरान खान को ब्लैकमेल किया जाए कि अच्छा तुम्हारे पर से ये तलवार हटा देते हैं ना अली की, तुम नवाज शरीफ पर से भी ये तलवार हटाओ। लेकिन अब मनसूबा साजों को ये बात समझ लग चुकी है कि इमरान खान की नाअहली के बाद इमरान खान को ब्लैकमेल करने की शायद नौबत ना आए और पाकिस्तान की असल इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान का असल सबसे ताकतवर हल्का जो पाकिस्तान की अवाम है, वो मामलात को अपने हाथ में ले ले और फिर ये कफ़े अफसोस मलते रह जाएं। तो अब इस सारी सूरत हाल को देखते हुए नवाज शरीफ जो हैं उनका भी नया
مطالبہ سامنے آیا ہے کہ خان کو کچھ کرنا ہے یا نہیں کرنا یہ تو سیکنڈری ہے، خان کے ساتھ جو مرضی کریں مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا، بس جی میرا اور میری بیٹی کا کچھ کر دیں، ہم نااہل ہیں، ہمارے سر پر سے نااہلی کی تلوار ہٹا دیں، ہمیں NRO دے دیا جائے، ہمیں ہمارے مقدمات کی گارنٹیز دے دی جائیں۔ اور یہ کچھ نئے مطالبات ہیں جو نواز شریف صاحب کی طرف سے اس وقت سامنے آئے ہیں، جو سامنے رکھ بھی دیے گئے ہیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اور اس سب کے اندر عدلیہ کا کردار بڑا اہم ہونا ہے، کیونکہ مقتدر حلقے جتنا مرضی چاہیں، سیاستدان جتنا مرضی چاہیں، عدلیہ جو ہے اس کا کردار سب سے اہم ہوتا ہے، نااہلی کا فیصلہ، دیگر چیزیں۔ اب آپ دیکھ لیں کہ حمزہ شہباز نے ڈپٹی اسپیکر جو دوست مزاری تھا اس کی رولنگ کو کالعدم قرار دینے کے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے خلاف جو ہے نظر ثانی کی اپیل دائر کر دی ہے، اور اس میں یہ چاہتے ہیں کہ ساری عدلیہ اس کیس کو سنیں۔ اب یہ عدالت کے اندر اپنی کارروائی ڈال رہے ہیں، وہاں پر معاملات لے کر جا رہے ہیں۔ اب ظاہری بات ہے مقتدر حلقوں اور عدلیہ کے اوپر سب کی نظریں ہیں کہ وہاں سے کیا اشارہ ملتا ہے، اور ٹیکنیکل گراؤنڈز جو ہیں وہ امپورٹنٹ بھی ہوں گے۔ ظاہری بات ہے کہ اب یہ عمران خان کو پہلے بھی اسی کام کے لیے الٹیمیٹلی تو انہوں نے وہی حاصل کرنا ہے، اور یہ پریکٹیکل سیاست جسے آپ عملی سیاست کرتے ہیں اس میں باپ بیٹی جو ہیں ان دونوں کی واپسی اس وقت بہت زیادہ ضروری ہو چکی ہے، ورنہ نون لیگ کی سیاست ویسے ہی ختم ہے، چلیں باقی بھی ختم ہو جائے گی۔ اب ایک دو کردار اور ہیں جنہیں آپ نے سمجھ لینا ہے۔ عرفان قادر، انہوں نے جس طرح سے حمزہ شہباز والے کیس میں بھی سپریم کورٹ کے اندر جو ایک باڈی لینگویج رکھی، جارحانہ انداز بلکہ توہین آمیز انداز اعلیٰ عدلیہ کی طرف، اور ایک اکڑ اور ایک عجیب سی صورتحال تھی، تو اب حکومت یہ فیصلہ کر رہی ہے کہ انہیں اٹارنی جنرل بھی بنایا جا سکتا ہے، اور یہ obviously پھر عدلیہ کے اوپر ایک پریشر بلڈنگ ٹیکٹک کے طور پر بھی چیز استعمال ہوگی کہ ایک انتہائی اہم ترین حکومتی عہدے پر عرفان قادر اگر آئیں گے تو وہ وہی والا جارحانہ رویہ اور بڑھائیں گے، روزانہ کوئی نہ کوئی خبر نکلے گی، کلیش کی باتیں ہوں گی، تو یہ سب کچھ obviously آہستہ آہستہ کسی نہ کسی طریقے، اور جو کیمپین عدلیہ کے خلاف چلائی گئی آپ دیکھ لیں کہ انہیں پتا تھا کہ فل بینچ نہیں بننا، لیکن فل کورٹ نہیں بننا، لیکن انہوں نے پھر بھی یہ سب کیا۔ یہ پریشر بلڈنگ ٹیکٹکس تھے کہ کل کو جب نواز شریف کا فیصلہ جائے اس سے پہلے ہم اتنا پریشر بنا چکے ہوں کہ اس سے پہلے یہ کوئی کام نہ کر سکیں۔ اب اطلاعات یہ ہیں، ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو کہ اپنی چھٹیوں پر گئے ہوئے تھے، ان کی چھٹیاں بھی رہتی تھیں لیکن وہ واپس آ چکے ہیں، اور ایک اہم ترین جج ریٹائر ہو چکے ہیں۔ قاضی فائز عیسیٰ جوڈیشل کمیشن کے آٹومیٹک ممبر بھی بن چکے ہیں، اور وہاں پر بھی چیف جسٹس آف پاکستان جو ہیں، اطلاعات یہ ہیں، سمیع ابراہیم صاحب نے بھی یہ بات کہی کہ انہیں کمزور کیا جائے گا اور انہیں بلیک میل کیا جائے گا 9/3 سے، اور نئے ججز کی تعیناتی اس کا ظاہری بات ہے ایک بہت اہم کردار ہوتا ہے، چیف جسٹس کا اس پہ ہولڈ ہونا چاہیے۔ اب اس ساری کی ساری چیز کو کس کانٹیکس میں دیکھا جا رہا ہے، وزیر قانون بھی اس کا ممبر ہوتا ہے، جو اٹارنی جنرل ہے وہ عرفان قادر ہو جائیں گے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، دیگر ججز بھی، تو وہ ایک اس طرح کا صورتحال بنائی جا رہی ہے، ایک اس طرح کی بساط بچھائی جا رہی ہے، اور اس سب کے اندر بینیفٹس حاصل کرنے کے لیے، اپنے پولیٹیکل گینز حاصل کرنے کے لیے، اور الٹیمیٹلی عمران خان کو دھچکا پہنچانے، یا پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کم از کم اپنے لیے کچھ خیرات، سیاسی خیرات اور سیاسی ریلیف مانگنے کا جو ایک الٹیمیٹ منصوبہ ہے اسے عملی جامہ پہنانا ہے۔ عمران خان صاحب کے لیے یہ الارمنگ اس لیے ہے کہ اعلیٰ عدلیہ obviously بلیک میل نہیں ہوگی، یہ چیزیں یہ کرتے رہیں گے، اور ان کا پرانا وتیرہ رہا ہے، یہ ہر طرح سے آنریبل چیف جسٹس اور اعلیٰ عدلیہ کو بلیک میل کرنے، پریشرائز کرنے، اپنے انڈر لانے کی کوششیں کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ میڈیا ٹرائل ان کا ناکام ہو چکا ہے، ٹھس ہو چکا ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، جو عمران خان کے خلاف جاتا ہے، ان کے حق میں کرائے کا ٹٹو بنتا ہے، اس کی اپنی ریٹنگ ختم ہو جاتی ہے، اسے کوئی سنتا نہیں ہے۔ تو اب سب کو اپنی اپنی پڑ گئی ہوئی ہے، اور اب باتیں ہو رہی ہیں کہ عمران خان جیسا جلسہ نون لیگ اگلی اپنی پورے سیاسی کریئر میں بھی نہیں کر سکتی، ایسی باتیں ہو رہی ہیں، اور عمران خان کو ہرانا ناممکن ہے۔ میں پچھلے ویلاگ میں کہہ چکا ہوں، یہ انصار عباسی صاحب بات کر چکے ہیں کہ اسے ڈیفیٹ نہیں کیا جا سکتا کیونکہ اب عوامی طاقت اس کے ساتھ ہے۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ کس طرف جا رہی ہیں، اور یہ بغل میں چوری منہ میں رام رام، ادھر یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ میثاق معیشت کے لیے وہ بیٹھے، ادھر سے نواز شریف اپنا الو سیدھا کریں، اور عمران خان کو ٹیکنیکل ناک آؤٹ کے جو گراؤنڈز ہیں اس سے یہ تھوڑا سا پیچھے ضرور ہٹ رہے ہیں، کیونکہ انہیں سمجھ آ چکی ہے عوام کی نبض کی، اور اس میں عوام کو کریڈٹ جاتا ہے۔ انہوں نے جب سے یہ رجیم چینج آپریشن ہوا اس سے لے کر آج کے دن تک عوام نے جس طرح کا کردار ادا کیا، سوشل میڈیا نے جس طرح کا کردار ادا کیا، آج اگر یہ رجیم چینج آپریشن پوری آب و تاب کے ساتھ ملک کی تباہی نہیں پھیر رہا تو اس میں سب سے بڑا میں سمجھتا ہوں کریڈٹ آپ سب کو بھی جاتا ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔